امت بن کے رہو، میرے نبی نے امت بنائی، اپنے خون دے کر اپنی اولاد کو ذبح کروا کے 125,000 صحابہ کی قربانیاں دلوا کر ایک امت بنائی ہے۔ میں تمہیں اللہ رسول کا واسطہ دیتا ہوں، فرقوں میں مت بٹو، فرقوں میں مت بٹو، فرقوں میں مت بٹو، یہاں اچھی مثال قائم کرو۔ مسلمان بن کے رہو، مومن بن کے رہو، مسلم بن کے رہو، اپنا تعارف بطور مسلمان کرو۔ یہاں بھی اگر وہ لڑائیاں تم نے کھڑی کر دی تو آنے والی نسلیں تمہیں معاف نہیں کریں گی، میرا نبی تمہیں معاف نہیں کرے گا کہ میں تو لوگوں کو جنت میں پہنچانے آیا تھا، تم نے میرے کلمہ گو کو کافر کہنا شروع کر دیا، میرے کلمہ گو کو کافر کہنا شروع کر دیا۔ مبلغ دی سفیر آقا مولانا طارق جمیل صاحب، علوم دی کا بہر سراپا مولانا طارق جمیل صاحب، کبھی سنائے طائف کا قصہ، کبھی سنائے وہ فتح مکہ، کبھی سنائے غم صحابہ، کبھی سنائے غم صحابہ۔ مولانا طارق جمیل صاحب، مولانا طارق جمیل صاحب، مبلغ دی سفیر آقا مولانا طارق جمیل صاحب، علوم دی کا بہر سراپا مولانا طارق جمیل صاحب، غم نبی کو سمجھنے والا، کتاب و سنت پہ چلنے والا، بتائے چین و سکون کا راستہ، بتائے چین و سکون کا راستہ۔ مولانا طارق جمیل صاحب، مولانا طارق جمیل صاحب، مبلغ دی سفیر آقا مولانا طارق جمیل صاحب، علوم دی کا بہر سراپا مولانا طارق جمیل صاحب، باتوں میں عشق نبی کی خوشبو، عمل سے مہکے ولی کی خوشبو، سنائے سب کو پیام تقویٰ، سنائے سب کو پیام تقویٰ۔ مولانا طارق جمیل صاحب، مولانا طارق جمیل صاحب، مبلغ دی سفیر آقا مولانا طارق جمیل صاحب، علوم دی کا بہر سراپا مولانا طارق جمیل صاحب، تاریکیوں میں چراغ ایمان جلانے والا عجیب انسان، خادم ہے محبوب کبریا کا، خادم ہے محبوب کبریا کا۔ مولانا طارق جمیل صاحب، مولانا طارق جمیل صاحب، مبلغ دی سفیر آقا مولانا طارق جمیل صاحب، علوم دی کا بہر سراپا مولانا طارق جمیل صاحب، پر کیف باتیں پر عزم لہجہ، بھٹکے ہوں کو دکھائے راستہ، غلام آقا فقیر مولا، غلام آقا فقیر مولا۔ مولانا طارق جمیل صاحب، مولانا طارق جمیل صاحب، مبلغ دی سفیر آقا مولانا طارق
صاحب علوم دی کا بہر سراپا مولانا طارق جمیل صاحب نوران چہرہ گداز لہجہ خطیب اعظم طبیب امہ حدود پیام دین النصیحہ حدود پیام دین النصیحہ مولانا طارق جمیل صاحب مولانا طارق جمیل صاحب مبلغ دی سفیر آقا مولانا طارق جمیل صاحب علوم دی کا بہر سراپا مولانا طارق جمیل صاحب کہ میں آپ کو نہ دو باتوں کی نصیحت کرتا ہوں ایک تو یہ کہ جب نماز کا وقت ہو جائے تو آپ لوگ جہاں بھی ہو اذان دے کر باجماعت نماز پڑھا کریں اور دوسرا جب آپ لوگ باہر ملکوں میں جاؤ تو یہ داڑھی اور پگڑی اور کرتا اور شلوار یہ آپ کا لباس ہونا چاہیے